عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی کا ایک روزہ عظیم و شان سنی اجتماع بمقام انصاری محلہ چاس بکارو اسٹیل سٹی جھارکھنڈ میں ہونے جا رہا ہے بتاریخ 23 مارچ 2019 برو سنیچر. مہمان خصوصی حضرت علامہ مولانا اولاد غوث اعظم سید امین القادری صاحب کی بلا نگراں سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں مہاراشٹر تشریف لا رہے ہیں. انہی کے ساتھ استاد العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی بدر عالم صاحب مصباحی الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور سے تشریف لا رہے ہیں. انہی کے ساتھ ثنا خان مصطفیٰ عالمی شہرت یافتہ ثنا خان استاذ القرا حافظ و قاری ریاض الدین اشرفی مبلغ سنی دعوت اسلامی ممبئی سے تشریف لا رہے ہیں. تمامی حضرات سے گزارش ہے مرتے ہوئے سیلاب کی طرح سنی اجتماع پہنچے اور اپنے علم و عمل میں اضافہ